अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ पारस खुर्शीद। जिस तरह स्टॉक एक्सचेंज में शेयर्स की कीमतों में उतार चढ़ाव होता रहता है, इसी तरह पाकिस्तानी सियासत और इसमें शामिल हर फर्द भी उतार चढ़ाव का शिकार रहता है। कभी दाम बढ़ जाते हैं, कभी गिर जाते हैं और कभी दोबारा बढ़ जाते हैं। कभी अच्छी वजारत मिल जाती है और कभी बहुत ही अच्छी, इसलिए कि वज़रा के जुमा बाजार में हर वजारत ही अच्छी होती है। खैर, 12 दिन गुजर जाने के बाद ही सही मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ और सदर आसिफ अली ज़रदारी सियाचिन की दादरसी की कोशिश के लिए पहुंच गए। बाकी सबके लिए लगता है कि वहां का मौसम बहुत ख़राब है। अब हर कोई फौजी जवान तो है नहीं कि वतन के लोगों की मोहब्बत में अपनी जान की फिक्र ना करे और मौसम से टकरा जाए। बात करते हैं हम नई हल्फ बर्दारियों की, नए वज़रा के वसाइल की, मसाइल की और सियाचिन की। हमारे साथ मौजूद है पाकिस्तान मुस्लिम लीग के रहनुमा शेख रोहेल असगर और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा फवाद चौधरी। आज प्रोग्राम में इन्होंने हमें ज्वाइन किया है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। फवाद चौधरी साहब, आपसे अपना ये डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आखिर मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ कल सियाचिन पहुंच गए और 12 दिन बाद ही सही, और आज सदर आसिफ अली ज़रदारी भी वहां पर पहुंच चुके हैं। खैर, उन्होंने ये हिम्मत, जुर्रत और उनको तौफीक हो ही गई कि 11-12 दिन के बाद वो वहां पहुंच गए। इतनी लेट क्यों? क्या कर रहे थे इतने दिन तक? नहीं, ऐसा नहीं है परस। देखने का तरीका है मुख्तलिफ चीज़ों का। वज़ीर आज़म साहब और प्रेसिडेंट आसिफ ज़रदारी साहब अगले ही दिन सियाचिन जाना चाहते थे, लेकिन फ़ौज की तरफ से ये बात आई और जो सियाचिन में थे कि दो बड़ी वजहात थी। एक तो मौसम ख़राब था और वहाँ पे जा नहीं पा रहा था, और दूसरी बात ये थी कि जो इमदादी कार्रवाइयाँ हो रही थी उस वक़्त, उनमें यह था कि VIP मूवमेंट की वजह से खलल ना आए। इसी तरह नवाज शरीफ साहब का भी जो दौरा था वो भी शुरू में प्राइम मिनिस्टर साहब ने तो बल्कि ये कहा था कि सबको साथ लेके भी जाया जा सकता है, लेकिन वो इस वजह से उन्होंने डिले किया था कि वहाँ पर इमदादी कार्रवाइयाँ जो हैं वो मुतासर ना हो। वो जाने में क्या मसला है, उन्होंने कौन सा कोई पैदल सफ़र करना है? ज़ाहिर है वो तो एक प्रोसेस है। हर चीज़ को इतना नेगेटिवली मेरा ख्याल है पोर्ट्रे करने की कोई मैं नेगेटिवली पोर्ट्रे नहीं कर रही। मैं तो सिर्फ वजह पूछ रही हूँ कि 11 दिन तक क्या कर रहे थे। आपने कहा कि वहाँ से मना किया गया था क्योंकि वहाँ पे इमदादी काम हो रही थी, मौसम वहाँ पे बहुत ज़्यादा ख़राब था। मौसम बहुत ज़्यादा ख़राब था, लेकिन ज़ाहिर है वहाँ पे बड़ी हैवी मशीनरी भी वहाँ पर पहुँचाई गई है इमदादी कामों के लिए। वहाँ पर पाकिस्तान फ़ौज के जवान और कुछ सिविलियंस भी वहाँ पर मौजूद हैं, उनके लिए भी मौसम ख़राब होगा। मौसम बिल्कुल हुंजा से ऊपर रोड पे जो बैरूने मुल्क इमदाद, बैरूने मुल्क से जो लोग वहाँ पर आए हैं रेस्क्यू वर्क के लिए, ज़ाहिर है उनके लिए भी मौसम तो ख़राब होगा ना, लेकिन वो लोग तो वहाँ पहुँच गए थे। नहीं, लेकिन बात यह है पारस कि ये मुझे कोई ऐसी वजह नहीं लगती है। मतलब सदर, वज़ीर आज़म या फॉर दैट मैटर मियाँ नवाज शरीफ या पाकिस्तान की जो सियासी क़यादत है, रोहेल असगर साहब है, मैं हूँ, हम लोग सारे सियाचिन क्यों नहीं जाना चाहेंगे? अगर हमारी वजह से वहाँ पे जाके कोई कंट्रीब्यूशन हो सकती है तो ज़रूर हम जाना चाहेंगे। लेकिन जो वहाँ पे काम कर रहे हैं लोग, जो लोग हैं, उनकी भी तो मर्जी थोड़ी हासिल करना ज़रूरी है ना। ठीक, रोहेल असगर साहब, ज़रा आप बताइएगा कि नवाज शरीफ साहब भी कल पहुंचे। आपसे भी मैं यही सवाल करना चाहूँगी कि इतने दिन 11 दिन क्या हो रहा था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पारस, बात यह है कि मैं ये समझता हूँ कि जैसे फवाद चौधरी कह रहे थे ना कि मैं चला जाऊँ या मैं चला जाऊँ या कोई और, वो कह रहे हैं इतनी बड़ी बात कोई ऐसी अहमियत, मेरी बात सुन लीजिए, उनके जाने या ना जाने की अहमियत नहीं है। अहमियत है उस शख्स की जो सुप्रीम कमांडर है, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, जो कि अपनी फौज का सरबराह है। वो आज के पहले भी एक दफा जा चुके हैं वहां पे। वो वहां पे जाके अपने नौजवानों को हौसला दे चुके हैं, उनकी कोशिशों को सराह चुके हैं। मतलब होना कुछ नहीं, आपने कुदाल लेके वहां पे खंदक नहीं खोदनी, लेकिन उससे होता यह है कि जो आपके जवान हैं, जो उनके लवाकीन हैं, एक अच्छा तासर पैदा होता है। मियां नवाज शरीफ साहब ने किसी पे एहसान नहीं किया, मियां नवाज शरीफ साहब ने जाके एहसान नहीं किया, लेकिन उनका वहां जाना नहीं, ये एक हमदर्दी और उन लोगों की हौसला अफजाई है कि भाई हमें आपके दर्द का उसी तरह एहसास है जिसमें अपने अजीजों का एहसास होता है। ये तो एहसास की बात है। प्राइम मिनिस्टर साहब अगर जाना चाहते हैं तो जा सकते थे। अब बात ये मेरी समझ से मंतक से बाहर ये बात है कि VIP मूवमेंट वहां पे उजाड़ बियाबानों में VIP मूवमेंट क्यों नहीं है? वहां तो वैसे ही कोई ट्रैफिक नहीं है, सारी बंदी होगी तो जा सकते हैं। उन्होंने कौन सा पैदल जाना है, उन्होंने हेलीकॉप्टर्स पे जाना है या और कोई ऐसे जराए होंगे, जाना है, जाना चाहिए। आपके सामने एक मिसाल है बहुत पुरानी, जाना तो चाहिए था, लेकिन सियासत से भी तो फुर्ती थी ना। वो सूबे के नामों पर भी लड़ाइयां हो रही थी, एक दूसरे पे कीचड़ भी उछाली जा रही थी, सियासत भी हो रही थी, जोड़ तोड़ भी हो रही थी। जो चीज नहीं हो रही थी वो ये हो रही थी कि कोई अमली इक़दाम नहीं हो रहे थे।
تو کہیں بھی موو کرنا، کہیں بھی جانا، دور رفتہ مقام پہ بھی جانا آپ کے لیے بڑا آسان ہوتا ہے. لیکن اس طرح کے مقام پہ جانے کے لیے آپ کو وہاں پہ مطلب ایک عام آدمی کے، عام سیاستدان کو کوئی بھی ہو، وہ میاں نواز شریف صاحب ہوں یا کوئی بھی اور سیاستدان کسی جماعت کا ہو، اس کو وہاں پہ جانے کے لیے پرائر پرمیشن لینی پڑے گی فوج سے کہ بھئی ہم وہاں پہ جانا چاہتے ہیں. اس لیے ہو سکتا ہے وہ 2-4 دن. جی اب خیر 11-12 دن جتنے بھی ہو گئے، اچھی بات یہ ہے کہ وہ وہاں پر چلے گئے. اب ذرا ایک دوسری چیز کی طرف آتے ہیں، وہ بھی بڑی امپورٹنٹ چیز ہے، اور وہ یہ فواد چودھری صاحب کہ پہلے تو اتنی جلدی کی کہ محکمے ڈیسائیڈ ہوئے نہیں اور آپ نے وزیر بنا ڈالے. اب جب آج پورٹ فولیو بتا دیے گئے ہیں ان کے، تو اس کا بھی معیار سمجھ نہیں آ رہا. یہ قمر زمان قاہرہ صاحب کو پہلے وہ انفارمیشن کی منسٹری دیکھ رہے تھے، پھر ان کو وہاں سے ہٹا دیا گیا، اب دوبارہ ان کو یہ منسٹری دے دی گئی ہے. تو کیا وہ کوئی ٹریننگ لے کر آئے ہیں؟ اور پھر جو اس وقت انفارمیشن منسٹر تھی فردوس عاشق اوان صاحبہ، کیا اگر ان کو اس لیے ہٹایا گیا ہے کہ وہ اس منسٹری کو صحیح طور پہ رن نہیں کر رہی تھی، تو اب جو انہیں نیشنل ریگولیشن اینڈ سروسز کی منسٹری دی گئی ہے، کیا اب وہ اس کو چلا لیں گی؟ نہیں، بات یہ ہے کہ ایک پولیٹیکل گورنمنٹ میں پولیٹیکل ایڈجسٹمنٹس جو ہیں وہ ہوتی رہتی ہیں. یہ کوئی کہہ لیں کہ ایک یک شخصی حکومت نہیں ہے، اور جس میں کہ تمام جو ہیں بالکل اس میں صحیح بات ہے، اس میں پولیٹیکل سٹیکس ہوتے ہیں، تمام لوگوں کو ساتھ لے کر کے چلنا ہوتا ہے، تمام لوگوں کے اوپر جو ہے وہ جو اصل میں جو گورنمنٹ رن کر رہی ہوتی ہے وہ بیوروکریسی رن کرتی ہے اور پولیٹیکل گورنمنٹ رن کرتی ہے. تو پولیٹیکل گورنمنٹ جو ہیں وہ ایڈجسٹمنٹس کرتی ہیں اپنی پولیٹیکل ضرورتوں کے مطابق اور اپنی انتظامی ضرورتوں کے مطابق. اسی طرح یہ جو کیبنٹ کی تبدیلی ہوئی ہے، یہ بھی یقینی طور کے اوپر الیکشن ایئر ہے، اس میں اپنی پولیٹیکل ضرورتوں کے مطابق ایڈجسٹمنٹ کی گئی ہے اور اپنی انتظامی ضرورتوں کے مطابق ایڈجسٹمنٹ کی. یہ ضرورت کی آپ بات کر رہے ہیں، یہ ملک کی ضرورت ہے یا وہ جو شوقین لوگ بیٹھے ہیں ان کی ضرورت ہے؟ کیونکہ ان کی تعداد آپ کے پاس بہت ہے. اور ایک بات ذرا راجہ پرویز اشرف صاحب کی بھی بتا دیں. یہ پاکستان کے عوام کے الیکٹڈ لوگ ہیں، اور پاکستان کے آئین اور قانون کے مطابق وزیر اعظم پاکستان جو ہیں وہ ان میں سے اپنی کیبنٹ جو ہے وہ سلیکٹ کرنے کے پابند ہیں، اور انہوں نے اپنا آئینی اور قانونی اختیار استعمال کیا. راجہ پرویز اشرف کے بارے میں بھی بتا دیں، جب ہم یہ جو نئے پورٹ فولیوز ملے ان کے حوالے سے بات کریں، ان کے پاس کون سا جادو کا چراغ ہے کہ وہ ان کی 5 انگلیاں گھی میں ہی ہوتی ہیں؟ پہلے پانی اور بجلی کے وزیر تھے تو وہ رینٹل پاور کا کیس آ گیا، اب ان کو انفارمیشن ٹیکنالوجی کی مل گئی ہے تو وہ 3G کی لائسنس کی بڈ بھی قریب ہے. ٹائمنگ بڑی سیٹ ہے. راجہ پرویز اشرف پیپلز پارٹی پیٹریٹ کے جنرل سیکریٹری ہیں، اور نارتھ پنجاب میں وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی سب سے اہم شخصیت ہیں، اور وزارت کے اوپر وہ 2002 میں بھی MNA تھے. اس سے پہلے 1985 آنورڈ ان کا رول چل رہا ہے، اور ظاہر ہے کہ وہ ایک مضبوط امیدوار تھے اور ان کو ملنی چاہیے تھی وزارت جو ان کو ملی. فواد چودھری صاحب کہہ رہے ہیں وہ ایک مضبوط امیدوار تھے، ان کو یہ ملنی چاہیے تھی. میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ اب راجہ پرویز اشرف صاحب کو انہوں نے دوبارہ منسٹر تو بنا دیا ہے، لیکن مجھے یہ بتائیے گا کہ سپریم کورٹ نے اگر کسی شخص پر سپریم کورٹ کسی کیس میں ملوث یا پھر مشکوک ہونے کی بات کی جاتی ہے سپریم کورٹ کی جانب سے، تو کیا اسے وزیر بنایا جانا چاہیے؟ کیا ہمارا آئین و قانون اس بات کی اجازت دیتا ہے؟ کچھ اخلاقی ذمہ داریاں بھی ہوتی ہیں. مطلب پارس بات یہ ہے کہ آپ خام خواہ کسی کو تنقید کا نشانہ بنا رہی ہیں. آپ ایسا نہ کریں. آپ دیکھیں پیپلز پارٹی جو ہے وہ آئین کی پاسدار ہے. ماورا آئین تو وہ کوئی حرکت کر ہی نہیں سکتے، کیونکہ وہ تو آئین کو بڑا مقدس چیز سمجھتے ہیں نا. اس حد تک کہ پرائم منسٹر کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ رہے ادھر، سپریم کورٹ کے احکامات جائیں ادھر کھڈے میں. میں تو 6 ماہ کی قید برداشت کر لوں گا، لیکن آرٹیکل 6 کے تحت میں برداشت نہیں کر سکتا. وہ میں نہیں کر سکتا، آرٹیکل 6 ہے نا. تو اس لیے آپ کیسے کہہ سکتی ہیں؟ دیکھیں نا 1970 میں پیپلز پارٹی کی حکومت آئی تو اس کے بعد وہ حکومت میں اتنے الجھے ہوئے تھے کہ وہ اس وقت کے جو ڈکٹیٹر تھے ایوب خان کے خلاف کوئی ایکشن نہیں لے سکے. 1988 میں بی بی کی حکومت آئی، وہ اس وقت ڈکٹیٹر ضیاء الحق کے خلاف کوئی ایکشن نہیں لے سکے، سپریم کورٹ کا دروازہ نہیں کھٹکا، چلیے وہ بھی چھوڑ دیجئے. 2008 میں پیپلز پارٹی کی حکومت آئی تو 2008 میں بھی انہوں نے باقاعدہ آئین کو سامنے رکھتے ہوئے اس وقت کے ڈکٹیٹر کے خلاف سپریم کورٹ کا دروازہ نہیں کھٹکھٹایا. لیکن پاسداری تو ضروری ہے. اب بات آ جاتی ہے، آخر میں آپ آ جائیے 18ویں امینڈمنٹ کے تحت آپ کسی کو کہہ ہی نہیں سکتے، روک ہی نہیں سکتے، جتنے چاہے وہ وزیر بنائیں. یہ مجھ سے زیادہ میرے خیال میں فواد زیادہ بہتر سمجھتے ہیں کہ یہ قانون دان بھی ہیں. 18ویں امینڈمنٹ میں پارس ایک چیز جو آپ نے ابھی اخلاقیات کی بات کی نا، اس میں آپ کو عرض کر دوں 18ویں ترمیم میں ایک حد مقرر ہے کہ آپ اتنے وزراء رکھیں گے، اتنی اسمبلی میں سے اتنا وزراء آپ اپنی کیبنٹ میں رکھیں گے.
تو اس کو بالکل عین اسی 18ویں ترمیم کے تحت ہی اتنے وزیر رکھے ہیں. سن رہے ہوں گے آپ، کیوں نہیں فالو کر رہے؟ کیوں اتنی کیوں پریشان ہیں؟